सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے 12 ربیع الاول سے پہلے ہر حاجت اور ہر مراد پوری انشاءاللہ تعالی آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے ناظرین اگر کوئی شخص کسی مقصد میں کامیابی چاہتا ہے یا اس کی کوئی ضرورت ہے جو پوری نہیں ہوتی اس کے لیے عشاء کی نماز کے بعد باوضو 7 مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھیں 1 مرتبہ سورہ پوری پڑھنے کے بعد اپنے مقصد میں کامیابی یا ضرورت کے پورا ہونے کی دعا مانگیں پھر دوسری مرتبہ سورہ پڑھ کر دعا مانگیں اس طرح 7 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ کر 7 ہی مرتبہ دعا مانگیں یعنی ہر مرتبہ پڑھ کر ہر مرتبہ دعا مانگیں چند دن عمل کرنے کی برکت سے انشاءاللہ تعالی مقصد میں کامیابی حاصل ہوگی یہ وظیفہ آپ نے 12 ربیع الاول سے پہلے کرنا ہے انشاءاللہ تعالی ہر حاجت اور ہر مراد پوری ہو جائے گی انشاءاللہ روز نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ